علیکم بختاور بھٹو نے اپنی بیٹی کی پہلی بار روتے ہوئے بہت ہی معصوم سی ویڈیو اپنے فینس کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ بختاور بھٹو اپنے ننھے شہزادی کی ایک ایک چیز اپنے مداحوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس طرح انہوں نے اپنی بیٹی کی آئی سی یو میں ایڈمٹ ہونے والی خبر بھی سبھی کے ساتھ شیئر کی اور دعا کی اپیل کی۔ اس کے ساتھ ہی ان کا بیٹا مکمل صحت یاب ہو کر گھر واپس آ چکا ہے۔ انہوں نے کہا نہایت ہی شاندار استقبال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی بختاور بھٹو نے چند دن قبل پوسٹ لگائی تھی کہ ان کے بیٹے کے لیے کچھ ایسا نام سجیسٹ کیا جائے۔ اب سب کے مشورے کے بعد بختاور بھٹو نے اپنی شہزادی کا نام رکھ چکی ہیں اور آج کل بلاول ہاؤس میں ان کے بیٹے کی شاندار عقیقے کی تیاریاں زوروں پر ہیں۔ عقیقے کی تیاریاں ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے اور یہ بھی بتائیں گے بختاور بھٹو نے اپنے بیٹے کا کیا نام رکھا ہے۔ پر اس سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر دیجیے اور ویڈیو کو لائک کر دیجیے تاکہ ہر طرح کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ شادی پاکستان کی نمبر ون شادی تھی جس کے چرچے بہت عرصے تک سوشل میڈیا کی زینت بنے رہے۔ بلاول ہاؤس کو ایک بار پھر سے دلہن کی طرح سجایا جا رہا ہے۔ مختلف قسم کے مہنگے ترین فلاورز، غبارے اور فیری لائٹس کے ذریعے پورے بلاول ہاؤس کو سجایا جا رہا ہے۔ پورے بھٹو فیملی خوشی سے نہال ہے کہ وہ اپنی والدہ بے نظیر بھٹو کو اپنی شادی پر بہت مس کرتی رہی۔ بے نظیر بھٹو کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، انہوں نے اپنی زندگی میں بلاول بھٹو اور بختاور بھٹو کے بچوں کے نام سلیکٹ کر لیے تھے۔ ان کے سلیکٹ کیے ہوئے ناموں میں سے ہی ایک نام بختاور بھٹو نے اپنے بیٹے کا رکھا ہے جو کہ ہر سننے والے نے بے حد پسند کیا۔ جس طرح سے انہوں نے اپنی شادی پر اپنی والدہ کو بہت زیادہ مس کیا، اسی طرح سے اپنے بیٹے کی پیدائش اور اس کے نام رکھنے کے ٹائم پر بھی انہوں نے اپنی والدہ بے نظیر بھٹو کو بہت زیادہ مس کیا اور انہیں کے حکم پر انہوں نے اپنے بیٹے کا نام میر حاکم رکھا ہے جو کہ ان کے گرینڈ فادر کا نام ہے۔ اس کے ساتھ ہی بلاول ہاؤس میں عقیقے کی شاندار تقریب کی تیاریاں زوروں پر ہیں۔ بچے کے جھولے کو سجانے کے لیے بیرون ملک سے مہنگے ترین اوریجنل فلاورز منگوائے گئے ہیں جن کی قیمت لاکھ روپے میں بتائی جاتی ہے۔ اس عقیقے کی مکمل ویڈیو ہم آپ کے ساتھ اسی چینل پر شیئر کریں گے، تو چینل کے ساتھ بنے رہیے، پہلے آئکن کو پریس کر دیجیے تاکہ اس عقیقے کی مکمل اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ بختاور بھٹو اور ان کے بیٹے کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگے اور بلاول ہاؤس میں کی جانے والی ڈیکوریشن کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے۔ سب کی چاہت کا حاصل ہے۔